अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम एहतिशाम उल हक है। मैं क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ। आईआरसी में बतौर क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट काम कर रहा हूँ। हमारे सेंटर में हमारी क्लिनिकल प्रैक्टिस में जो ज़्यादा जो लोग आते हैं वो नशे के मरीज़ होते हैं और नशे का इस्तेमाल करते हैं। तो मैं थोड़ा सा नशे के मतलब तो हमने पहले भी बहुत सारी वीडियोस की हैं। आज मैं प्रिवेंशन पे बात करना चाह रहा हूँ कि हम नशे से बचा कैसे जा सकता है, या वो लोग जो नशा का ट्रीटमेंट करवाते हैं और दोबारा अपने घर में जाते हैं तो वो किस तरीके से दोबारा इस मर्ज़ के चुंगल से दूर रह सकते हैं और दोबारा इस मर्ज़ की तरफ ना आए। वो ऐसा क्या काम करें। बेसिकली जो नशा है वो रिलैप्स क्रोनिक डिजीज़ है, यानी कि हमेशा रहने वाली बीमारी है और बार बार होने वाली बीमारी है। जब एक बीमारी जो हमेशा रहने वाली है और बार बार होने वाली है तो इसका मतलब है कि हमें डेली की बुनियादों पे कुछ ऐसे काम करने चाहिए जिससे हमारी लाइफ के अंदर हर दिन के साथ साथ हमारी लाइफ एक खूबसूरत और टेस्टी लाइफ बनती जाए। बेसिकली हमने अपनी ज़िंदगी को टेस्टी बनाना है, जायकेदार लाइफ बनाना है। और हम जायकेदार लाइफ कैसे बनाएंगे कि हम जब अपने स्ट्रेस को, एंजाइटी को, अपनी परेशानियों को कंट्रोल में रखने की कोशिश करेंगे या इनके ऊपर डेली की बुनियादों के ऊपर, रोज़ाना की बुनियादों के ऊपर हम कुछ काम काज करते रहेंगे अपनी ज़िंदगी पे। यानी कि हम मेंटली भी अपने आप को बेहतर रखने के लिए कुछ काम करें, इमोशनली भी अपने आप को बेहतर रखने के लिए कुछ काम करें, फिज़िकल अपने आप को बेहतर रखने के लिए डाइट का अच्छा इस्तेमाल करें या हम वॉक एक्सरसाइज करें। तो रीलैप्स का मतलब, रीलैप्स की बेसिकली 3 तरह की टाइप्स होती हैं और 3 तरह से रीलैप्स जो ड्रग एडिक्ट्स हैं वो होते हैं। यानी सबसे पहले वो इमोशनल रीलैप्स की तरफ बढ़ते हैं। इमोशनल रीलैप्स का मतलब क्या है कि जब एक मरीज़ नशे का इलाज करवा के जब दोबारा घर में जाता है तो उसके ऊपर जो ट्रीटमेंट सेंटर है या जो उसको नॉलेज है, जो डॉक्टर है या थेरेपिस्ट है, वो कुछ पाबंदियाँ लगा देता है, यानी कुछ एहतियाती तदबीरें उनको बता देता है, कुछ परहेज़ उनको बता देता है कि आपने ये अपनी लाइफ में परहेज़ करने हैं। जब वो परहेज़ की जानी बढ़ते हैं तो उनकी लाइफ में सबसे जो पहला जो चीज़ आती है वो बोरियत का आना, अंसर शामिल होना शुरू हो जाते हैं। यानी इमोशनल रिलैप्स में वो बोर्डम में चले जाते हैं क्योंकि उनकी लाइफ में करने को कुछ नहीं होता। यानी कि थेरेपिस्ट उनको बता देगा कि यार आप अपनी सोशल मीडिया से दूर रहें, आप मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल कम करें, या आप घर से अकेले अनसुपरवाइज्ड बाहर ना जाएं, या ऐसी जगहों पर हरगिज़ ना जाएं जहाँ पे खुलेआम सिगरेट का इस्तेमाल किया जा रहा हो कुछ टाइम तक, ताकि आप का इंटरेक्शन जो है उस कम्युनिटी के साथ स्लो एंड ग्रेजुअल हो और आप दोबारा से इस मर्ज़ की तरफ ना बढ़ें। जब ये एहतियातें और परहेज़ जो मालिक जो है अपने पेशेंट को या क्लाइंट को या उसकी फैमिली को सिखाता है और उसके ऊपर अमल करता है पेशेंट, तो उसकी लाइफ में बोर्डम का आना शुरू हो जाता है। तो जब बोर्डम आता है तो वो इमोशनल रिलैप्स की जानिब बढ़ना शुरू हो जाते हैं। बोर्डम के साथ उसका एंजाइटी होती है बहुत ज़्यादा, उसको स्ट्रेस का आना शुरू हो जाता है। वो अपनी फीलिंग्स दूसरे अपने घर वालों के साथ या अपने लव वन के साथ वो शेयर नहीं कर पाता, उसकी स्लीप डिस्टर्ब होना शुरू हो जाती है, उसकी लाइफ में दोस्तों का एक खला आ जाता है, तो जिसकी वजह से वो इमोशनली वीक होना शुरू हो जाता है। जज्बाती तौर पर वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर अपने आप को फील करता है। तो हम ऐसा क्या करेंगे जिसकी वजह से हम जज्बाती तौर पर स्ट्रॉन्ग भी रहें, बोर्डम से भी बचें। बेसिकली जो नशे के मरीज़ को डिस्चार्ज के बाद सबसे ज़्यादा जिस चीज़ के ऊपर काम करना चाहिए वो है क्रिएटिविटी के ऊपर, कि वो अपने टैलेंट को देख ले, अपने अंदर के इंसान के अंदर जो उसकी छुपी हुई सलाहियतें हैं उसको उजागर करने की वो कोशिश करे और अपनी लाइफ का एक पैटर्न सेट कर ले कि उसने सुबह से लेकर शाम तक क्या काम करने हैं और उसकी 24 घंटे की ज़िंदगी किन बुनियादों के ऊपर से गुजरेगी और वो अपनी लाइफ के अंदर गोल सेटिंग कर ले। अपने 24 घंटे के वो गोल सेट कर ले कि मैंने ये टारगेट्स को अचीव करना है। तो वो टारगेट्स क्या होते हैं बेसिकली कि अगर हम सुबह अर्ली मॉर्निंग उठें, 8 घंटे की हम स्लीप लें, फिर सुबह हम जल्दी उठना शुरू हो जाएं, हेल्दी ब्रेकफास्ट करें, हम बुक्स पढ़ना शुरू करें, हम डेली की बुनियाद पे वॉक पे जाएं, अपनी फैमिली के साथ हम बहुत ज़्यादा बेहतर इंटरेक्शन करना शुरू कर दें, अपनी सोचों को कंट्रोल करें, अपनी सोचों के अंदर जो नेगेटिव थॉट्स हैं उनको
پاس آؤٹ کریں, باہر نکالیں اپنے دماغ سے اور پازیٹیوٹی کی طرف آنا شروع ہو جائیں اور ایسے ہیلدی اور انرجیٹک کام کریں جس کا اس کی لائف کے اوپر لانگ ٹائم کے لیے بھی اور شارٹ ٹائم کے لیے بھی پازیٹیو اثر آنا شروع ہو جائے. اگر یہ سارے وہ کام کریں, یعنی کہ صرف 2-3 کام ہی ڈیلی بیسس کے اوپر ایک ڈرگ ایڈکٹ آفٹر ٹریٹمنٹ کرنا شروع کر دے, تو وہ ایموشنل ریلیپس سے بہت آسانی سے بچ سکتا ہے. یعنی کہ واک کرنا شروع کر دیں, ایکسرسائز کرنا شروع کر دیں ڈیلی کی بنیاد پہ, اپنی فیملی کے ساتھ بے شمار ٹائم سپینڈ کریں, اپنی فیملی کے ساتھ ہیلدی اور کریٹیو کام کریں. کچھ ہابیز ایسے ڈیولپ کر لیں جیسے گارڈننگ کرنا, جیسے بک ریڈنگ کرنا, جیسے کہ کوکنگ کرنا, یہ کام کرنا شروع کر دے تو ایموشنلی وہ بہت بہتر ہونا شروع ہو جائے گا اور اس کو اور اپنی پرابلمس کو ڈسکس کرنا شروع کر دے, شیئر کرے. اگر کوئی بھی اس کے اندر نیگیٹو تھاٹس آتی ہیں, اگر اس کو کریونگ ہوتی ہے یا اپنی وہ فیملی کے ساتھ اس کے کوئی کانفلکٹ آ رہے ہیں, تو وہ کسی ایک فیملی ممبر کے ساتھ جو اس کے قریب ہو اس کے ساتھ وہ جا کے ساری کی ساری پرابلمس کو شیئر کر دے, اپنے تھیراپسٹ کے پاس جائے, فالو اپ ڈیلی کی بنیادوں پہ وہ لینا شروع کرتے ہیں, فون کے ذریعے, ویڈیو کال کے ذریعے یا ویکلی اپنے تھیراپسٹ کے پاس آئے اور اپنے ان ایموشنل ایشوز کو وہ ڈسکس کرنا شروع کر دے, شیئر کرنا شروع کر دے, تو ایموشنلی وہ بہت زیادہ اسٹرانگ ہو جائے گا اور ایموشنل ریلیپس سے بچ جائے گا. ایموشنل ریلیپس کے بعد جو ریلیپس کی جو کنڈیشن آتی ہے وہ آتی ہے مینٹل ریلیپس کی. مینٹل ریلیپس کے اندر صرف ایک چیز اس کو بہت زیادہ ڈسٹرب کرتی ہے, وہ ہے جب یہ ساری چیزیں آنا شروع ہو جائیں, یعنی اسٹریس بھی ہو رہا ہے, انزائٹی بھی ہوتی ہے, وہ شیئرنگ بھی نہیں کر پاتا, اس کی سلیپ بھی ڈسٹرب ہے, تو اب اس کو خیالات آنا شروع ہو جائیں گے اس چیز کی بہتر مینجمنٹ کے لیے. تو وہ مینجمنٹ کیا ہوتی ہے کہ یار میں نشہ کر لوں, یعنی کہ وہ خیالات, وہ یوفورک کالز آنا شروع ہو آتی ہیں, وہ نیگیٹو تھاٹس اس کے دماغ میں آنا شروع ہو جاتی ہیں, وہ اپنی تھاٹس کو کنٹرول نہیں کر پاتا. کہ اگر انزائٹی اور اسٹریس ہے تو اچھا میں پہلے کیا کرتا تھا, میں نشہ کر لیتا تھا, تو اچھا ٹھیک ہے ابھی دوبارہ سے پھر نشہ کی طرف بڑھے. تو اس کو ہمیشہ ہر ٹائم جو ہے نا ڈرگس سے ریلیٹڈ اور اپنے اسٹریس اور انزائٹی کو مینیج کرنے کا جو اس کے پاس طریقہ کیا ہوگا, وہ طریقہ ہوگا نشہ کرنا. نشے سے وہ اس چیز کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتا ہے. حالانکہ اگر میں آپ کو تھاٹس کا کچھ پیٹرن تھوڑا سا سمجھانے کی کوشش کروں کہ تھاٹ آتی ہے, تھاٹ سے ہمارا ایکشن بنتا ہے, ایکشن سے ہماری جو ہے وہ ہیبٹ ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتی ہے, ہیبٹ کے بعد ہماری ایک جو ہے نا وہ پرسنالٹی کی ڈیولپمنٹ شروع ہو جاتی ہے. اب تھاٹ کیسے ہماری موڈ کو تبدیل کرتی ہے کہ جیسے کہ ہمیں خیالات آ رہے ہیں تو ہمارا موڈ خراب ہونا شروع ہو جائے گا. اگر نیگیٹو خیالات ہیں تو ہمارا موڈ خراب ہونا شروع ہو جائے گا, ہمارا جو ہے نا فیس سے ہی ہمیں پتہ چلے گا کہ ہم ایک پریشانی کے عالم سے گزر رہے ہیں, کہ اندر کا طوفان اچھا نہیں ہے. تو اگر ہمارا اندر پازیٹیوٹی ہے تو باہر ہمارے فیس سے ہی پتہ چلے گا کہ اندر کا طوفان کنٹرول میں ہے اور یہ بندہ مینٹلی ہیلدی ہے اور جس کو کسی قسم کا کوئی پریشانی کا معاملہ نہیں ہے. تو جب ہمارا اندر نیگیٹیوٹی کا اثر ہوگا تو موڈ بھی ہمارا نیگیٹو ڈیفینیٹلی ڈیولپ ہونا شروع ہو جائے گا. جب موڈ ہمارا خراب رہے گا تو ہمارے ایکشن خراب ہوں گے, جب ایکشن خراب ہونا شروع ہو جائے گا تو ہماری ہیبٹ نیگیٹو ڈیولپ ہونا شروع ہو جائے گی, کیونکہ ہم ہمیشہ غصے کی اندر رہیں گے اور وہی ہماری ایک پرسنالٹی کا پارٹ بننا شروع ہو جائے گا. تو ہم اگر اپنی ایموشنل ریلیپس کے اندر اگر ہم جو میں نے آپ کو احتیاطیں بتائی ہیں اگر وہ ہم کریں تو ہماری تھاٹس ہمیشہ پازیٹیوٹی کی طرف بڑھیں گی, ہمارے تھاٹس جو ہے وہ نیگیٹیوٹی سے نکل کر پازیٹیوٹی کی جانب بڑھنا شروع ہو جائیں گی. تو اپنی تھاٹس کو کنٹرول کرنے کے لیے, اپنی تھاٹس کو بہتر کرنے کے لیے اپنی لائف کے گول سیٹ کریں, اپنی لائف کے ٹارگٹ سیٹ کریں اور ان ٹارگٹس کو اچیو کرنے کے لیے روزانہ کی بنیاد کے اوپر ہیلدی اور بہتر کام کرنے کی کوشش کریں. اور آخری جو چیز ہے وہ ہے فزیکل ریلیپس کا ہونا, یعنی کہ ہم جب ایموشنلی ریلیپس کرتے ہیں ہمارے اندر جو ہے نیگیٹو خیالات آنا شروع ہو جاتے ہیں, ڈرگس کے متعلق ہمارے دماغ میں زیادہ خیالات رہتے ہیں, تو پھر ہم فزیکل ریلیپس کی جانب بڑھ جاتے ہیں, یعنی کہ ہم نشے کا استعمال کر لیتے ہیں. ہم جاتے ہیں مارکیٹ سے سگریٹ لیتے ہیں یا اپنے ڈیلر کے پاس گیا, وہاں سے ہم نے ڈرگس لی اور ڈرگ کرنا شروع کر دی اور
ریلیپس کر جائے, اور جب ہم ریلیپس کرتے ہیں تو پھر دوبارہ سے فیملی ٹریٹمنٹ کی طرف لے کر آتی ہے. اسی لیے ریلیپس ریٹ زیادہ ہے نشے کے مریضوں کا, کیونکہ وہ پوسٹ ڈسچارج پلان کے اوپر سختی سے عمل نہیں کرتے, نہ فیملی وہ سختی سے عمل کرتی ہے, نہ ہی پیشنٹ جو ہے وہ اس کے اوپر عمل کرتا ہے, جس کی وجہ سے وہ ریلیپس ہو جاتے ہیں. تھینک یو.